हुकूमत ने पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया है। आवाम का क्या रिएक्शन होगा और क्या अदालतें इस फैसले को कबूल करेंगी? क्या ये पाबंदी लग सकती है या नहीं लग सकती? पहले तो हमें ये देखना होगा कि ये पाबंदी क्यों लगाई जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर उभर के सामने आने वाले। पंजाब में भी उन्हें बहुत सारी सीटें मिल रही थी। सदारती इलेक्शन जिस तरह हुआ है उस सदारती इंतखाब में ऐसे लोगों ने वोट डाला कौल सुप्रीम कोर्ट के इन नशिस्तों पर बैठने के हकदार ही नहीं थे। हुकूमत को ये फैसला मिला और हुकूमत को ये मालूम हुआ कि हम इसमें मजीद आईनी तब्दीलियां जो हैं वो पैदा करके सूरत हाल को अपने हक में कर लेंगे, वो ना हो सका। तो उसके नतीजे में उन्होंने ये सोचा कि अब एक ही हमारे पास सूरत है कि हम पीटीआई को खिलाफ कानून करार दे दें, यानी उसको बैन कर दे, पाबंदी लगा दें। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी के साथ मैं हूं नायाब बदर। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हुकूमत ने पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया है। अब हुकूमत पीटीआई पर पाबंदी लगाती है, इसका नतीजा क्या निकल सकता है? आवाम का क्या रिएक्शन होगा और क्या अदालतें इस फैसले को कबूल करेंगी? इसके क्या मुज़म्मिरात हो सकते हैं? क्या ये पाबंदी लग सकती है या नहीं लग सकती? क्या मामला आता है? अनामा साहब से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अनामा साहब, नायाब बात यह है कि पहले तो हमें ये देखना होगा कि ये पाबंदी क्यों लगाई जा रही है। जी बात यह है कि हुकूमत का प्रोग्राम ये था, मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का, अगर वो फैसला जो है वो हुकूमत के हक में आ जाता तो हुकूमत उससे अपनी 2/3 मेजॉरिटी जो है वो बनाने में कामयाब हो जाती। एक बात। दूसरी बात यह है कि 2/3 मेजॉरिटी लेने के बाद उनका ख्याल था कि वो आइन में कुछ तब्दीलियाँ कर सकेंगे। मिसाल के तौर पे वो मुख्तलिफ जो हमारे इदारे हैं उनके सरबराहान जो हैं या उनमें काम करने वाले जो लोग हैं उनकी जो उम्र है रिटायरमेंट की, जो पहले 60 से 65 बरस की गई थी जब एक्सटेंशन दी गई थी जनरल बाजवा को, तो अब उनका ख्याल था कि हम इसे 68 बरस तक कर लेंगे। और बाद लोगों का ये ख्याल है कि ये इसलिए की जा रही थी कि पाकिस्तान की दो अहम शख्सियतों को मज़ीद एक्सटेंशन जो है या एक्सटेंशन देने का प्रोग्राम था उनका। उनमें एक ज़ाहिर है हमारे चीफ जस्टिस काजी फैज़ साहब थे और दूसरा आपको पता है, खैर बहरहाल तो ये ना हो सका। और इसके नतीजे में हुआ ये कि इस फैसले के नतीजे में पार्लियामेंट के अंदर पीटीआई जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, वो सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर उभर के सामने आने वाली थी। ना सिर्फ ये बल्कि पंजाब में भी उन्हें बहुत सारी सीटें मिल रही थी। नए उनके जो थे अपना सेनेटर, वो भी चूँकि इंतखाबात रुक गए थे इसमें केपीके में, लिहाजा उसमें नए सेनेटर जो थे वो भी पीटीआई के होके आने थे और उसके नतीजे में बहुत सारे मसाइल पैदा होने थे। मिसाल के तौर पर सबसे बड़ा उसमें मसला तो ये पैदा होना था कि सदारती इलेक्शन जिस तरह हुआ है उस सदारती इंतखाब में ऐसे लोगों ने वोट डाला जो बकौल सुप्रीम कोर्ट के इन नशिस्तों पर बैठने के हकदार ही नहीं थे। अच्छा। लिहाजा सबसे पहले जो चैलेंज किया जाता वो तो खुद सदारती इंतखाब का सदर का जो है वो चैलेंज किया जाता और उसके अलावा और बहुत से मामला थे। इसके बाद जब हुकूमत को ये फैसला मिला और हुकूमत को ये मालूम हुआ कि उन्होंने या उनके साथी जो भी उनके अलाइज हैं उनका ये ख्याल था कि हम इसमें मज़ीद आईनी तब्दीलियां जो हैं वो पैदा करके सूरत हाल को अपने हक में कर लेंगे, वो ना हो सका। तो उसके नतीजे में उन्होंने ये सोचा कि अब एक ही हमारे पास सूरत है कि हम पीटीआई को खिलाफ कानून करार दे दें, यानी उसको बैन कर दे, पाबंदी लगा दें। जी नायाब, अभी बैन करने के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है अता तारड़ साहब की जो वज़ीर इत्तलात है। तो उसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान के अंदर किसी एक सियासी जमात ने, किसी एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन ने, जिनमें बार काउंसिल शामिल है, जिसमें
مختلف جو ہیں وہ تنظیمیں جیسے HRCP ہے, ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان ہے, اور اس طرح کی اور دیگر ایسی تنظیمیں جو NGOs ہوتی ہیں, لیکن وہ کسی بھی ملک کی کے ڈیموکریٹک پروسیس کے اندر ایک اپنا کردار ادا کرتی ہیں, اہم کردار رکھتی ہیں. بالکل. ان میں سے کسی ایک نے حکومت کے اس اقدام کی حمایت نہیں کی, لیکن جو سب سے خطرناک صورتحال جو حکومت کے لیے بنی ہے اور مسلم لیگ نون کے لیے بنی ہے وہ یہ کہ خود اس کی اپنی اتحادی جماعتوں نے, وہ MQM ہو, وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, یا پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے مثال کے طور پر جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان جو تھا جی, اس میں کسی ایک نے حمایت نہیں کی. اچھا. لیکن جو سب سے خوفناک بات جو مسلم لیگ نون کے لیے سامنے آئی ہے وہ یہ کہ مسلم لیگ نون خود ڈیوائیڈ ہو گئی ہے. ایگزیکٹلی. مسلم لیگ نون کے اندر سے ایسی آوازیں ابھرنی شروع ہو گئی ہیں. مثال کے طور پر کل خواجہ سعد رفیع کا ایک ٹویٹ آیا ہے, اس ٹویٹ میں انہوں نے بہت الزامات عائد کیے ہیں PTI پر, لیکن آخر میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم حکومت کے اندر یا حکومت کے باہر کوئی ایسا فیصلہ قبول نہیں کریں گے جو پاکستان میں سیاسی جماعتوں کے کردار کو محدود کرتا ہو. اچھا. یہ خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے, اور خواجہ سعد رفیق کے اس ٹویٹ پر جس پر کہ بہت غور کرنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ حکومتی کے اس اقدام کے خلاف ہے. بڑا غور کریں جی بالکل ایسا ہی ہے. اس پر خواجہ سعد رفیق کے خلاف ایک مہم کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے کیونکہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. اب وہ ایک, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پریس کانفرنس کروا کے, اور یہ پریس کانفرنس اس وقت ہوئی ہے جب مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی صدارت میں مری میں مسلم لیگ نون کا اجلاس ہوا ہے. اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ وہ میاں نواز شریف جو 1999 کے مارشاء اللہ کے بعد جو ایک غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام ان کے خلاف جو کیا گیا تھا, جو جنرل مشرف نے کیا تھا, اس کے بعد وہ مسلسل سول اتھارٹی کی بات کرتے رہے, آئین کی بات کرتے رہے, جمہوریت کی بات کرتے رہے, اور ریاسی اداروں کے خلاف بڑا کھل کے آج جو حمایت کر رہے ہیں, مثال کے طور پہ یہ خواجہ آصف صاحب اور دوسرے لوگ, ان تمام لوگوں نے جو کردار ادا کیا, تو کیا آج بالکل اسی طرح جس طرح میمو گیٹ میں نواز شریف کالا کوٹ پہن کے آصف زرداری کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے, اور آج آصف زرداری انہی کے الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہیں, بالکل ایسے ہی ہے, تو کیا آج ایک مرتبہ پھر نواز شریف وہی کالا کوٹ پہن کے عمران خان کے خلاف بھی عدالتوں میں کھڑے ہوں گے؟ بالکل ایسا ہی ہے. مطلب ظاہر ہے وہ صورتحال تو ایسی نظر آ رہی ہے, کیسے کریں گے؟ سپریم کورٹ کے وکیل تو نہیں ہے, بات تو نہیں کریں گے, لیکن میں بات کر رہا ہوں کہ اس وقت بھی وہ کالا کوٹ پہن کے چلے گئے تھے, اب بھی وہ کالا کوٹ پہن کے چلے جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ PTI پر پابندی لگانا بہت مشکل ہوگا, اور عوام تسلیم نہیں کرے گی, عدالتیں تسلیم نہیں کریں گی. PTI اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے, سب سے بڑی جماعت ہے. ایگزیکٹلی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ کورٹ میں یا جو اب جو انہوں نے ریویژن پٹیشن داخل کی ہے مخصوص نشستوں کے خلاف, اس میں میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہونے کے ناطے, حالانکہ وہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت نہیں ہے جی, اب نہیں, نہ وہ پارلیمانی حوالے سے بڑی جماعت ہے, نہ وہ ووٹوں کے حساب سے بڑی جماعت ہے, نہ وہ عوامی جو ہے وہ قبولیت کے حوالے سے بڑی, بالکل عوام کی بھی ان کو نہیں ہے. تو یہ دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے کھل کے بلاول نے دوسرے ان کے لوگوں نے کہہ دیا کہ جی ہم تو ایسی بات کو سپورٹ نہیں کرتے. میرا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون کے لیے نہ صرف یہ مشکل ہو جائے گا بلکہ مسلم لیگ نون کے لیے کہ اپنے اقتدار کے لیے شاید خطرات پیدا ہونے شروع ہو گئے. اوکے, اچھا لاون صاحب, ٹائم ہمارے پاس تھوڑا سا شارٹ ہے, آپ بالکل چھوٹا سا ایک جواب دے دیں کہ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ جو چچا بھتیجی ہے ان کے درمیان بھی جو تعلقات ہیں وہ کافی اچھے نہیں ہیں,
ان کے بھی جو ٹرمز ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں، مریم نواز کے اور شہباز شریف کے، ان کے بھی جو آپ یوں کہ ٹسلز ہیں ان کے وہ سامنے آ رہے ہیں، وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی ہیں، وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، تضادات ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا اسے چاہیے؟ ایسا دیکھیں اس قسم کی کوئی ابھی واضح طور پر تو ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آتی، لیکن ایک بات تو صحیح ہے، وہ بات یہ ہے کہ خاندان میں یہ بات تو پک چکی ہے کہ شہباز شریف نے اپنی وزارت عظمیٰ کے لیے اپنے بھائی کو بھی بیچ دیا اور پوری مسلم لیگ نون کو بھی تباہ کر دیا. یہ تو ذہن میں ہے، یہ تو ہر بندہ جانتا ہی ہے، ظاہر ان کا خاندان نہیں جانتا ہوگا. بالکل ایسا ہی ہے. وہ جیسے علامہ صاحب ہم نے پچھلے پروگرامز میں بھی کہا تھا، جب یہ نگران حکومت تھی، جس میں شہباز شریف ہمارے پی ایم تھے، اس میں یہ بات چلی تھی کہ یہ ڈیل کر کے گئے اور انہوں نے واپس آنا ہے، یہ بات ہوئی تھی اور واقعی ایسا ہی ہوا. تو جناب دیکھتے اب یہ ہے کہ حکومت نے تو فیصلہ کر لیا کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگانی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پابندی لگتی ہے، عوام قبول کرتی ہے، عدالتیں قبول کرتی ہیں، یا حکومت اپنی مرضی سے سب کچھ کری چلی جاتی ہے. ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ.